بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم, کیسے ہوں آپ سب لوگ؟ امید کرتی ہوں کہ سب خیریت سے ہوں گے. آج میں لائی ہوں آپ لوگوں کے لیے ایک نئی ریسیپی جو کہ میں بنا رہی ہوں, پراٹھے, فروزن پراٹھے. یہ آپ لوگ دو تین مہینے تک فریزر میں سٹور کر سکتے ہو. یہاں پہ میں نے لی ہے 4 کپ فین آٹا. اس میں میں ایڈ کروں گی 1 ٹیبل اسپون نمک, 1 ٹیبل اسپون چینی, 2 ٹیبل اسپون اس میں میں گھی ایڈ کروں گی. جی تو اچھے سے مکس کرتے ہیں. جی تو اب یہاں پہ میں دودھ ایڈ کروں گی. اگر آپ لوگ پانی ایڈ کرتے ہو تو پانی سے کر لیجئے گا, دودھ سے اس کی ٹیسٹ اور بھی بڑھتی ہے. ہاتھوں کی مدد سے اس کو اچھے سے گونتے ہیں. جی تو دیکھیے ماشاء اللہ اس کو میں نے اچھے سے گون لیا ہے. اب اس کو میں 10 منٹ کے لیے سٹے دوں گی. جی تو 10 منٹ ہو گئی ہے. جی تو ہاتھوں پہ خشکا لگائیں گے, اب نارمل پیڑا بنائیں گے. جی تو پیڑے میں نے بنا لی ہیں, یہاں پہ خشکا لگائیں گے اس طرح کا پیڑا اٹھائیں گے. اچھے سے بیل لیں گے. جی تو دیکھیے ماشاء اللہ اس کو میں نے باریک بیل لیا ہے. اب اس میں میں لگاؤں گی گھی 1 چمچ. اس طرح سے ہاتھوں کی مدد سے اس کو اس طرح گریس کریں گے. اب خشکا لگائیں گے اس طرح سے. اب اس کو اس طرح سے باریک رول بنائیں گے. اس طرح سے دیکھیے, اب اس کو اور اس طرح سے باریک بیلتے ہیں. اس کو باریک اس طرح سے رول کریں گے. بالکل باریک اس کو اس طرح اس کے اندر ڈالتے ہیں. اس کے اوپر گھی لگا دیں گے. اس کو رکھتے ہیں. جی تو دیکھیے پیڑے میں نے تیار کر لیے. اب اس کو میں 10 منٹ سٹے دوں گی. 10 منٹ ہو گئے ہیں. جی تو اب میں تم لوگ کو فریز کرنے کا طریقہ دکھا دیتی ہوں. جی تو یہاں پہ میں نے لی ہے شاپر. اگر آپ کے پاس بٹر پیپر ہو تو وہ لے لیجئے گا. یہ شاپر لے رہی ہے. اس کو اس طرح سے گریس کرتے ہیں. اس کو میں اس طرح سے جی دا اس پہ میں ایک روٹی اس طرح سے رکھ لوں گی. پھر اس کے اوپر گھی لگا لوں گی. اس کے اوپر میں دوسرا
کر رکھی ہوں اس طرح سے، اس کو گریس کروں گی اس طرح سے، یہ پراٹھا۔ اسی طرح سے سارے پراٹھے آپ بنا لیں اور گریس کریں، اسٹیپ بائی اسٹیپ کر کے اس کو گریس کر لیں۔ یہ تو یہاں پہ میں نے تبا لیے ہیں، اب اس کو میں ڈالوں گی پراٹھے کو۔ دیکھیے ماشاء اللہ۔ جی تو اب اس کو کرتے ہیں دوسری سائڈ پہ۔ جی تو گھی ڈالیں گے اس طرح سے، اس کرتے جانا ہے اچھے سے پک جائے۔ جی تو اب کرتے ہیں دوسری سائڈ پہ، دیکھیے ماشاء اللہ لچکدار پراٹھا ہماری تیار ہو گئی ہے۔ جی تو دیکھیے ماشاء اللہ دوسری سائڈ ہے۔ جی تو دیکھیے ماشاء اللہ لچکدار پراٹھا ہماری تیار ہو گئی ہے۔ کیسی لگی ریسیپی؟ اگر ریسیپی اچھی لگی ہو تو پلیز لائک کرے، سبسکرائب کرے اور اپنوں کے ساتھ شیئر کرے اور کمنٹ ضرور کیا کرے۔ اور اسی کے ساتھ دیجیے مجھے اجازت، اللہ حافظ۔